اسلام علیکم ویورز اور آپ کو پھر ذرا خوش آمدید کہتے ہیں پی کے میگ انٹرٹینمنٹ میں. آج ہم جس مشہور شخصیت کی بات کرنے جا رہے ہیں ان کا نام ہے منال خان. منال خان ایک مشہور اداکارہ ہیں انہوں نے کافی ڈراموں میں کام کیا اور اپنی شہرت کمائی. ان کا ریسنٹلی مشہور ڈرامہ عشق ہے جن سے انہیں بہت زیادہ شہرت حاصل ہوئی. انہوں نے احسن محسن اکرام سے منگنی کی اور اب ان کی شادی ہونے جا رہی ہے. انہوں نے اپنے فینس کے ساتھ اپنے شادی کا کارڈ شیئر کیا ہے. ریسنٹلی ان کی بہن ایمن منال نے ان کو برائڈ شوور ایز اے گفٹ دیا ہے. آئیے ان کی خوبصورت تصویریں دیکھتے ہیں.